बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नादरीन, सऊदी एलची 4 रोज़ पहले आधी रात को अचानक अडयाला जेल क्यों पहुंचे? इमरान खान को क्राउन प्रिंस का क्या पैगाम पहुंचाया गया है? कप्तान को किस बात पर कायल करने की कोशिश हो रही है? और इमरान खान को पाकिस्तान की राजनीति के हवाले से अगले 13 बरस का रोड मैप किसके मशवरे पर पेश किया जा रहा है? फौज के साथ इस मेगा डील की ऑफर के पीछे कौन है? मेगा डील के हवाले से इमरान खान के तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं और गारंटर कौन होगा? इस डील की तफसीलात तय करने के लिए कप्तान को अडयाला जेल से कहां मुंतकिल करना पड़ेगा, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात लेकर आज हम हाजिर हुए हैं। नाजरीन, दूसरी तरफ मिशन नूर की कामयाबी के बाद अब इमरान खान के जो परस्तार हैं वो मिशन दुरूद का अलम उठाकर मैदान में निकल खड़े हुए हैं और इस हवाले से तीसरा मरहला जो है वो मामलात को किस तरफ लेकर जाएगा, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। बट नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है। जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब और फॉलो कर लें और इसे आज ही फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है, क्योंकि चिराग से चिराग जलता है और जो मेन स्ट्रीम बिकाऊ मीडिया है उसका मुकाबला करने के लिए हमें इसी तरह अपने जो वीडियोस हैं अपनी और अपने दोस्तों की उनको शेयर करते रहना है और ताकि हम सब मिलजुल कर जो दुश्मन मीडिया है उसके दांत खट्टे कर सकें। नाजरीन, कुछ दोस्तों की तरफ से बार बार ये शिकवा किया जा रहा है कि हमारी दी हुई बहुत सी खबरें दुरुस्त साबित नहीं होती और इसी तरह अल्लाह वालों की तरफ से दी गई कई तारीखों पर कोई बड़ी तब्दीली क्यों नहीं हो रही, जिसका बड़े एतमाद के साथ दावा किया गया था हमारी इन वीडियोस में और कुछ दूसरे यूट्यूबर्स की वीडियोस में भी। हमने ये सवालात नाजरीन लाहौर की बुजुर्ग रूहानी शख्सियत हजरत बाबा जी दाता दरबार वालों तक पहुंचा दिए तो उन्होंने हमें वही कहानी एक बार फिर सुना दी जो इससे पहले भी हम अपने नाजरीन को सुना चुके हैं और फरमाया कि इस कहानी के लालची किरदार की तरह इक्तदार के लालच में मौजूदा हुक्मरान अपनी तरफ से चालाकियां करके अपनी सियासी मौत को मजीद कुछ अरसे के लिए टाल लेने में कामयाब रहे हैं, लेकिन इसकी वजह से वो एक इंतहाई इबरतनाक दलदल में धंस रहे हैं और एक इबरतनाक अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके नतीजे में क्या होगा कि ये जो सियासी मौत ये अपनी वक्ती तौर पर टाल रहे हैं, इस टालने बार बार टालने के लिए ये जो हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं उन हथकंडों की वजह से इनकी जो सियासी मौत है फिर वो हकीकी मौत में तब्दील हो जाएगी और फिर वक्त ऐसा आ जाएगा कि उसे टाला भी नहीं जा सकेगा। तो नाजरीन, फिर इन्हें समझ आएगी कि वो जो चालाकियां करके अपने इक़्तिदार को तूल दे रहे थे वो दरअसल अपनी हकीकी मौत को अपने मजीद करीब लाने में की तरफ जा रहे थे। जिन दोस्तों ने नाजरीन ये कहानी नहीं सुनी उनके लिए हम एक बार फिर उसे दोहरा रहे हैं। जो दोस्त सुन चुके हैं वो दोबारा मजा लें या थोड़ी सी वीडियो फॉरवर्ड कर लें, फिर हम अपने असल मौज़ूआत की तरफ चलेंगे। नाज़रीन, गालिबन ये हजरत मौलाना रूमी की हिकायत है। वो लिखते हैं कि एक मुरीद ने अपने मुर्शिद से कहा कि सुना है कि परिंदों और जानवरों को बहुत से वाक़यात का पहले से इल्म हो जाता है। अगर आप मुझे उनकी बोली सिखा दें तो इस इल्म गैब तक मेरी भी रसाई हो जाएगी, क्योंकि मुझे गैब का इल्म सीखने का बड़ा शौक है। मुर्शद पाक ने कहा,
کہ کسی معاملے کا قبل از وقت انسانی علم میں آ جانا یا پتہ چل جانا ایک بڑی آزمائش ہوتی ہے، اور آپ اس آزمائش میں نہ ہی پڑو تو اچھا ہے۔ لیکن مرید نہ مانا اور اصرار کرتا رہا۔ جب یہ اصرار حد سے بڑھ گیا تو مرشد نے مجبور ہو کر اسے پرندوں اور جانوروں کی بولی سکھا دی۔ ناظرین، ایک روز وہ جو مرید تھا گھر کے صحن میں بیٹھا رات کا کھانا کھا رہا تھا کہ اس کے سالن سے بوٹی نکال کر کھانے سے قبل اس نے اس بوٹی کے ساتھ لگا ہوا ایک بڑا سا چھچڑا اتار کر نیچے پھینک دیا۔ ان کے گھر کا جو پالتو مرغا وہ شاید اسی انتظار میں بیٹھا ہوا تھا، تو اس نے جھپٹ کر پھڑپھڑاتے ہوئے وہ پہنچا اور چھچڑا اٹھا لیا۔ اس مرید کامل کا جو پالتو کتا تھا وہ بھی کسی چھیچڑے اور ہڈی کے انتظار میں قریب ہی بیٹھا تھا۔ مرغ کو جھپٹ کر چھچڑا اٹھاتے دیکھ کر کتے نے مرغ سے کہا کہ یار تم تو دانا دن کا بھی چگ لیتے ہو، پرندے ہو، اپنی بھوک مٹانے کا آپ کے پاس ایک متبادل آپشن بھی ہے، لیکن یہ چھچڑا تو ہم کتوں کی خوراک ہے، تو یہ چھچڑا آپ مجھے دے دو تاکہ میں بھی اپنی بھوک مٹا سکوں۔ تو اس پر مرغ کہنے لگا پریشان نہ ہو پیارے دوست، آج میں تمہیں ایک بڑی خبر دینے والا ہوں جس کو سن کر تم باغ باغ ہو جاؤ گے۔ مرید نے یہ سن کر ان کی گفتگو کی طرف کان لگا لیے۔ کتے نے کہا کیا خوشخبری ہے؟ تو مرغ نے جواب دیا کہ آج رات مالک کی بکری کو اچانک تکلیف ہوگی اور وہ مر جائے گی۔ صبح جب مالک اٹھے گا تو اسے مری ہوئی بکری ملے گی تو وہ اسے باہر ٹیلے پر پھینک آئے گا۔ بس یوں سمجھو کہ تمہاری اور بستی کے تمام کتوں کی ایک بڑی ضیافت تیار ہے، بس ایک رات کا انتظار کر لو۔ مالک نے ناظرین یہ بات سنی تو بڑا خوش ہوا کہ پرندوں اور جانوروں کی بولی سیکھنے کا تو یار بڑا فائدہ ہے۔ اس نے کھانا کھایا اور بکری کو بازار لے جا کر بیچ ڈالا۔ اگلے روز دوبارہ مرغ اور کتوں کی گفتگو پر پھر اس نے کان لگا لیے۔ جو کتا تھا وہ بڑا ناراض تھا مرغ سے۔ اس نے کہا او جھوٹے مرغ، تو کہتا تھا کہ رات مالک کی بکری مر جائے گی اور پھر ہم یہ ٹیلے پر پھینک آئے گا صبح کو، اور میری اور بربستی کے کتوں کی ایک بڑی ضیافت ہوگی۔ مالک نے تو وہ جو بکری ہے وہ رات ہی بیچ دی تھی، تو ہماری ضیافت تو درمیان میں ہی رہ گئی۔ تو مرغا کہنے لگا کہ پیارے کتے، بکری جو ہے وہ اس خریدار کے گھر جا کر مر گئی، اس نے ہماری گفتگو سن لی، اس لیے یہ اس کو رات ہی جا کر بیچ آیا۔ لیکن تم فکر نہ کرو، آج رات مالک کی جو گائے ہے وہ مر جائے گی، اور صبح جب یہ اٹھے گا تو مری ہوئی گائے دیکھے گا تو پھر یہ اسے بھی ٹیلے پر پھینکے گا، تو آپ کی بکری سے بھی بڑی ضیافت تیار ہے۔ یہ سن کر ناظرین جو کان لگائے بیٹھا تھا مرید اور ان کی بولیاں سمجھ رہا تھا، وہ اس نے گائے کو کھولا کھانا کھانے کے بعد اور بازار جا کر بیچ آیا۔ جب تیسرا دن آیا تو کھانا کھاتے ہوئے مالک کی جو مرید تھا اس کے کان تھے، ان کی توجہ انہی کی گفتگو پر تھی، کیونکہ وہاں سے اسے غیب کی باتوں کا پتہ چل رہا تھا اور وہ بڑے طریقے سے اپنا نقصان ہونے سے بچا رہا تھا۔ کتے نے کہا کہ جھوٹے مرغے، تو روز مجھے آسرا دلا دیتا ہے، مالک تو رات گائے بھی بیچ آیا۔ تو جو مرغا تھا اس نے کہا کہ فکر نہ کرو، کل اس کا اونٹ مر جائے گا، یا شاید گھوڑا کہا اس نے، اور وہ تو اب آپ لوگوں کی پورے 1 مہینے کی جو ہے نا ضیافت کے لیے کافی ہوگا۔ اگرچہ تاخیر ہو گئی ہے آپ کی ضیافت میں، لیکن جب اونٹ مرے گا یا گھوڑا مرے گا، جو بھی تھا اس کا تیسرا جانور، تو پھر آپ لوگوں کی موجیں لگ جائیں گی۔ مالک نے یہ سنا تو اپنا اونٹ یا گھوڑا جو بھی تھا وہ بھی بازار لے جا کر بیچ آیا اور سکون کر کے گہری نیند سویا۔ جب چوتھا دن شام آئی تو جو کتا تھا وہ
कहीं दूर जाके बैठा हुआ था और मुर्गे से बात ही नहीं कर रहा था। उसने कहा कि तूने 3 दिन मुझे आसरा दिलाकर, मुझे हौसला देकर मुझे एक ऐसी भूख से दो चार कर दिया है कि अब मेरी हालत बहुत पतली है, और अगर तुम ये झूठ ना बोलते और मैं इस आश्रय में ना रहता तो मैं कहीं जाकर अपनी भूख मिटाता रहता। इस पर जो मुर्गा था उसने कहा कि प्यारे कुत्ते, तुम्हारी सारी जो ये 3 दिन की मुशक्कत है अब उसका नतीजा निकल आया है। उसने कहा अब क्या तू झूठ बोलेगा? उसने कहा झूठ नहीं बोलेगा, मैं आज तुझको वो खबर सुनाने लगा हूं कि कल जो ज़ियाफत होनी है उसको कोई टाल नहीं सकेगा। कुत्ते ने कहा बोलो अब कौन सा झूठ बोलते हो? तो उसने कहा कि देखो, वो जो मालक की गाय थी और जो मालक का घोड़ा था वो भी खरीदार के घर जाकर मर गए। इसने हमारी बातें सुन ली क्योंकि इसको अब इसके मुर्शिद ने जानवरों और परिंदों की बोली सिखा दी थी, तो ये हमारी बात सुनकर चालाकी करता और उसको जाकर सोकर और अपने जानवर को जाकर बेच देता, और जो नुकसान इसका होना होता था वो फिर खरीदार का हो जाता। लेकिन अब कल इसका बेटा मर जाएगा, अब ये ना बेटे को बेच सकता है और ना इस नुकसान से जान छुड़वा सकता है। जब बेटे की तजहीज़ व तकफीन के बाद वो वापस आएगा तो लोगों को खाना खिलाएगा, और फिर ये अगर तीसरे दिन कुलखानी होगी और फिर हर जुमेरात को खैरात करेगा अपने बेटे के लिए। तो यूं समझ लें कि तुम्हारा 40-50 दिनों का जो इंतजाम पक्का है वो दावत का हो गया है, ये इस वजह से कि तुमने 3 दिन सब्र किया। ये सुनकर जो मालिक था उसकी तो जान ही निकल गई और वह चीख चीख कर रोने लग गया। उसकी बीवी ने पूछा कि क्या मसला है तुम्हें, ये क्यों अचानक तुमने इतना शोर डालना शुरू कर दिया है? तो फिर उसने ये पूरी कहानी किस तरह के मुर्शिद से उसने बोली सीखी परिंदों और जानवरों की, और किस तरह उसे कबल अज वक्त पता चलता रहा कि हमारा फला जानवर मर जाएगा, तो वो मर जाते रहे। और 3 चुके पेश गोइयां मुर्गे की सच साबित हो चुकी हैं, तो इसका मतलब है कि चौथी पेश गोई भी सच ही होगी, तो हमारा बेटा तो कल मर जाएगा। जो उसकी बीवी थी जब उसने ये सुना, कलौता उनका बेटा था, वो भी रोने लग गई। थोड़ी देर बाद उन्हें होश आया तो उन्होंने कहा कि यूं रोने धोने से तो कुछ नहीं बनेगा, अब जाकर मुर्शिद के पास चलते हैं, वो एक नेक आदमी है, दर्द दिल रखने वाला बंदा है, वो ही इस मसले का कोई हल निकालेगा। तो जब वो दोनों भागम भाग मुर्शिद के दर पर पहुंचे तो उन्हें करीब आता देखकर मुर्शिद जलाल में आ गया। उसने कहा मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि ये जो बड़ी आजमाइश होती है गैब का इल्म हो जाना, तो तुमने चंद पैसों के लालच में अपना जो इब्तदाई नुकसान है वो ना करवाया। जो तुम्हारा सदका होता उसके बाद फिर दूसरा सदका होता, उससे बड़ा नुकसान आपके लिए आया। यानी पहले आपकी बकरी मरनी थी, अगर वो मर जाती तो आपकी गाय और घोड़ा और बेटा बच जाते। फिर चले आपने गाय मर जाती तो फिर घोड़ा और बेटा बच जाते, और अगर तुम घोड़े को भी ना बेचती और घोड़ा तुम्हारे घर में मर जाता तो आज तुम्हारा बेटा ना मरता। तो इस सदके को तूने टालता रहा और नतीजा ये है कि अब तुम्हारा बेटा मरेगा। तो ये कहकर जो मुर्शिद थे उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो, अब बेटे को भी जाकर बाजार में बेच आओ। तो ये सुनकर माँ का जो समझ ले के चीख निकल गई। उसने कहा कि ये सारा मेरे बेटे पे जो जुल्म हुआ है, जो वो बेवकत मौत अब मरेगा तो उसके जिम्मेदार तुम हो। वो इस पर समझ ले कि जो माँ है वो मुरीद से झगड़ा शुरू कर दिया, और घर में जो मुर्शिद का घर था उसमें एक तूफान बदतमीजी बर्पा हो गया। कभी चीखो पुकार और कभी लड़ाई झगड़ा इन दोनों के दरमियान जारी था। आखिर उन्होंने कुछ ना समझ आई तो माँ ने अपना दुपट्टा उतार कर उसके पाँव में रख दिया मुर्शिद के, और कहा कि मुर्शिद पाक, ये तो इसका कसूर था, मैं किस जुर्म की सजा पाऊंगी? मेरा बेटा क्यों मरेगा? मेरे बेटे का क्या कसूर है और मेरा क्या कसूर है? ये तो इसने जुल्म किया अपने आप पर और हम सब पर। खुदारा हमें कोई रास्ता बताएं ताकि हम इस बड़ी आजमाइश से निकल सके।
تو اس پر ناظرین جو بزرگ تھے انہوں نے کہا کہ ایک راستہ ہے، اللہ تعالیٰ سے میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور دعا کریں، اور جس شخص کو آپ نے بکری بیچی تھی بکری کے پورے پیسے اس کو واپس کر کے آئیں، جس شخص کو آپ نے گائے بیچی تھی گائے کے پورے پیسے اسے واپس کر کے آئیں، جس شخص کو آپ نے گھوڑا بیچا تھا اس گھوڑے کے پورے پیسے اس کو واپس کر کے آئیں، اور گھر آ کر خیرات کریں بڑی تعداد میں، اور جانوروں کو بھی گوشت اور ہڈیاں ڈالیں، اور جو پرندے ہیں ان کو دانہ دن کا ڈالیں۔ تو یہ ساری جب آپ خیرات اور صدقات دیں گے تو پھر اللہ کے گھر سے امید ہے کہ آپ کا بیٹا بچ جائے گا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا اور ان کے بیٹے کی جان بچ گئی۔ تو یہ ہے ناظرین وہ قصہ، وہ حکایت کہ جب ان کو کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، ان کی حکومت جا رہی ہوتی ہے، تو یہ اس آزمائش سے نکلنے کے لیے ملک و قوم کے حوالے سے، اپنی پارٹی کے حوالے سے کوئی ایسا اقدام اٹھا لیتے ہیں، ایسا سودا کر کے آ جاتے ہیں، ایسی چیزیں مان کر آ جاتے ہیں بیرونی دنیا سے، امریکہ سے اور باقی ممالک سے، کہ وہ وقتی طور پر ان کی حکومت بچ جاتی ہے، لیکن اس سے بھی پھر اگلی آزمائش اس سے بھی بڑی ہوتی ہے۔ تو آخر ایک دن آئے گا کہ پھر یہ سارے جو بلائیں ہیں جو ان کی حکومت ختم ہونے سے ٹل سکتی ہیں ان پر، وہ ان کی سیاسی موت کی صورت میں ٹل سکتی ہیں، لیکن جب یہ اس سیاسی موت کو ٹالتے رہیں گے تو ایک دن وہ پھر بلائیں خود ان پر اور ان کے خاندانوں پر، ان کی پارٹیوں پر حملہ آور ہوں گی، اور یہ ان کی حقیقی موت واقع ہو جائے گی۔ اس لیے ہماری جو پیش گوئیاں ہیں، جو ہماری خبریں ہیں، وہ اپنی جگہ پر درست ہیں، لیکن ان لوگوں کی چالاکی اور عیاری کی وجہ سے وہ سب کچھ وقتی طور پر ٹل رہا ہے۔ اس لیے آپ تھوڑا سا صبر و استقامت مزید دکھائیں تو انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں حقیقی تبدیلی آئے گی، اور وہ حقیقی تبدیلی کے ذریعے آخر کار عمران خان نے 10 برس کے لیے، کم از کم 10 برس کے لیے اس ملک میں برسر اقتدار آنا ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ تو انشاءاللہ العزیز اس پیش گوئی کے پورا ہونے تک ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اب چلتے ہیں ان موضوعات کی طرف جو ہیڈ لائنز میں موجود ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 1 اور 2 اکتوبر کی درمیانی رات ایک سعودی شہزادہ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی کے ہمراہ اڈیالہ جیل پہنچا اور عمران خان کو کراؤن پرنس کا پیغام پہنچایا۔ دروغ بر گردن راوی کہا یہ جا رہا ہے کہ اس پیغام میں پاکستان میں راجنیتی کا اگلے 13 سال کا روڈ میپ خان کو پیش کیا گیا ہے، جس میں موجودہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے کا موقع دینے اور اس دوران اسٹیبلشمنٹ سے تعاون کے بدلے 3 سال کے بعد جو اگلے 10 سال ہیں ان کا اقتدار عمران خان کو دینے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جتنی بار بھی موجودہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے دینے کی بات کی گئی، عمران خان نے بات چیت سے ہی انکار کر دیا اور آرمی چیف کے خلاف ایک نیا سخت بیان داغ دیا۔ لیکن اس بار یہ تجویز چونکہ سعودی عرب کی طرف سے آئی ہے تو اس لیے عمران خان نے اس بار خاموشی بھی اختیار کر لی ہے اور اس حوالے سے کوئی بیان بھی نہیں دیا، اور سعودی عرب اور عمران خان نے حیران کن طور پر جو ہمیشہ کی طرح وہ فوری سخت بیان دیتے ہیں اس سے اجتناب کیا ہے اور سوچنے کا وقت مانگ لیا ہے۔ بڑی خبر ناظرین ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ سعودی ولی عہد کے ذریعے اگلے 13 برس کا جو اقتدار ہے اس کا روڈ میپ خان کو پیش کیا گیا ہے۔ 3 برس موجودہ سیٹ اپ کے ہی حصے میں ہوں گے اور اگلے 10 برس عمران خان اقتدار میں رہے گا۔ ذرائع کا دعویٰ ہے ناظرین کہ عمران خان کے تحفظات یہ ہیں کہ ماضی میں اسٹیبلشمنٹ نے ان کے ساتھ جتنی بھی ڈیلز کے آفرز کی، جتنے بھی خفیہ وعدے کیے، ان میں سے پھر وہ کسی ایک پر بھی پوری نہیں اتری۔
اس لیے اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ یہ جو 13 سال کی ڈیل آفر کی جا رہی ہے اس میں موجودہ حکومت کے 5 سال پورے کروانے کی جو شرط مکمل ہونے پر، یعنی 3 سال بعد، آج سے 3 سال بعد جب 5 سال پورے ہو جائیں گے، یہ جو شرط ہے کہ ان کے 5 سال آپ پورے کروائیں، یہ شرط مکمل ہوتے ہی فوج اور یہ حکومت ایک بار پھر اپنے وعدے سے مکر نہیں جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی ایلچی کو عمران خان نے برملا اپنے ان تحفظات سے آگاہ کیا اور کہا کہ مملکت سعودی عرب اور چین اس میگا ڈیل کے گارنٹر ہوں گے۔ یہ پھر جواب میں سعودی ایلچی نے عمران خان سے کہا۔ اس لیے بار بار جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اپنے وعدوں سے مکر جاتی رہی ہے وہ اب مکر نہیں سکے گی۔ یہ ہے وہ ناظرین ایکسکلوسیو خبر جو آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس ڈیل کی تفصیلات طے کرنے کے لیے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے اسلام آباد کے ایک سیف ہاؤس میں منتقل کرنا پڑے گا، جو اسلام آباد میں مقیم اس خاص بلاک جس کو طاقتور لوگوں کا بلاک کہتے ہیں، کچھ لوگ اسے جرنیلوں کا بلاک بھی کہتے ہیں، اس کے قریب شفٹ کیا جا رہا ہے تاکہ فوج کی جو اعلیٰ قیادت ہے وہ سہولت کے ساتھ ان سے خفیہ ملاقاتیں کرتی رہے اور ڈیل کی جزیات طے کرنے کے لیے بار بار ملے اور اس میل ملاقات کو میڈیا کی نگاہوں سے اجھل رکھا جا سکے۔ ناظرین دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میاں نواز شریف کی ہر چند ماہ بعد ناراض ہو کر بیٹھ جانے کی سیاسی واردات سے تنگ آ گئی ہے اور یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ نون لیگ کی حکومت اور موجودہ سیٹ اپ کو اب زیادہ سے زیادہ مزید 3 برس تک چلایا جائے گا اور پھر فارغ کر دیا جائے گا۔ ناظرین بعض ذرائع کا تو یہ بھی دعویٰ ہے کہ ملک میں ایک لیڈر لیس انقلابی تحریک شروع کرنے کی باتیں بھی جاری ہیں راولپنڈی اسلام آباد میں، اور مشن نور کے بعد مشن درود اس کا حصہ ہوگا، اور مشن درود میں عوام کی غیر معمولی دلچسپی کے بعد تیسرے مرحلے میں گھروں میں چھوٹے چھوٹے اجتماعات کر کے عمران خان کے لیے اور پاکستان کے لیے خصوصی دعائیہ تقریبات منعقد کی جائیں گی، اور پھر چوتھے مرحلے میں ملک گیر سطح پر باہر نکل کر احتجاج کی کال دی جائے گی۔ اس میں یہ یقین دہانی اب شامل کی جا رہی ہے جو عمران خان کو ڈیل پیش کی گئی ہے کہ سعودی عرب اور چین اس کے گارنٹر ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اس ڈیل کو فائنل ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں ہم اگلے چند ہفتوں کے دوران، یا پھر مشن درود کے بعد پھر تیسرا فیز آتا ہے اور پھر چوتھا فیز آتا ہے۔ اس لیے یہ جو اکتوبر، نومبر، دسمبر کے 3 ماہ ہیں یہ بہت ہی اہم ہیں، ہم بھی نظر رکھیں گے اور آپ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے تاکہ اپڈیٹ رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔